Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Amma ba'd. Muhtaram nazirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khwab ki taabir ke silsila mein ek nayi video ke saath main aapki khidmat mein hazir hoon. Aaj ki ye video khwab mein gobi dekhne ki taabir se mutalliq hai. Khwab mein gobi dekhna sahibe khwab ke liye qarz ki alamat hai. مثلاً اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ کسی دوسرے آدمی سے گوبھی کا مطالبہ کر رہا ہے اس کی تعبیر ہے کہ صاحب خواب کسی سے قرض کا مطالبہ کرے گا اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس سے کوئی گوبھی طلب کر رہا ہے اس کی تعبیر ہے کہ صاحب خواب سے کوئی قرض کا مطالبہ کرے گا اور اگر کوئی آدمی خواب میں کسی کو گوبھی دے دے یا کسی سے گوبھی لے لے اس کی تعبیر ہے کہ یہ آدمی کسی کو قرض دے دے گا یا کسی سے قرض لے گا تو خلاصہ یہ ہے کہ خواب میں گوبھی دیکھنا تعبیر کے لحاظ سے قرض کی علامت ہے جو کسی بھی طور پر اچھا نہیں ہے یہ تھی خواب میں گوبھی دیکھنے کی تعبیر اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں یا ہمارے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین